السلام علیکم ناظرین، میں محسن استقبال کرتا ہوں آپ کا محسن ظہیر کمپیوٹرز یوٹیوب چینل میں۔ تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ماہ رمضان بالکل قریب ہے، تو اسی مناسبت سے ہم آپ کو اس رمضان کے ٹائم ٹیبل کی سیریل فائل دینے والے ہیں۔ ناظرین گرامی، ویسے تو یہ ٹائم ٹیبل قصبہ اجراڑہ ضلع میرٹھ کے اعتبار سے بنایا گیا ہے، لیکن آپ اس میں اپنے حساب سے ایڈیٹنگ کر کے اس کو اپنے علاقے کے اعتبار سے ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ یہاں پر کلک کریں گے اور پھر کی بورڈ سے دبائیں گے S8، یا پھر یہاں پر جائیں گے ٹیکسٹ ٹول پر، اس پر کلک کریں گے تو اس میں کرسر آ جائے گا۔ اب آپ اس میں اس طرح سے بیک اسپیس دبا کر کچھ بھی ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں، اس طرح اپنے علاقے کے حساب سے اس کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ یہاں پر اپنے علاقے کا نام چین کر سکتے ہیں، چونکہ دوستو علاقے کے حساب سے ٹائم ٹیبل میں فرق ہو جاتا ہے، لہٰذا آپ اس کا بھی دھیان رکھیں۔ اس کے بعد یہاں پر اس کا یہ پیج نمبر 2 ہے، یعنی کہ بیک پیج، یہاں پر آپ اپنے حساب سے کچھ بھی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں پر آپ کو تقریباً 30,000 سال کا کیلنڈر بھی دیا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ کیلنڈر احکر نہیں ترتیب دیا ہے، اور میں نے اس کا نام دائمی قاسمی کیلنڈر رکھا ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی بھی دن، کسی بھی سن کی تاریخ کا دن معلوم کرنے کا طریقہ بھی دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پر پیج نمبر 3 ہے، یہاں پر بھی آپ اپنے حساب سے کچھ بھی اس کے اندر ڈیزائننگ سیٹ کر سکتے ہیں۔ چونکہ دوستو وقت نہ ملنے کی وجہ سے میں نے اس کو مکمل نہیں کیا ہے۔ یہاں پر پیج نمبر 4 ہے، اس جگہ آپ اپنا ایڈریس لکھ سکتے ہیں انگریزی زبان میں، اور یہاں پر اردو زبان میں اپنا ایڈریس لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پر پیج نمبر 5 پر بھی اس جگہ اپنا ایڈریس لکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر نیچے اردو میں اپنا ایڈریس لکھ سکتے ہیں۔ دوستو اس CDR فائل کی لنک ہماری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گی، آپ وہیں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، خدا حافظ۔